مزید موقع نہیں دیا، لیکن پیچھے رہنے والوں کو بیدار کر کے گئے، پیچھے رہنے والوں کو تیار کر کے گئے اور انہیں سبق دے کے گئے کہ وہ آستانوں پر بیٹھنے والوں اور نبی کا کھانے والوں اور نبی کی محبت کا دم بھرنے والوں، ختم نبوت ہو یا ناموس رسالت ہو، یہ تمہارے ایمان کا تقاضا ہے اور یہ ایک قرض ہے جو تمہارے گردنوں میں بھی رہے گا، تمہارے نسلوں کے گردنوں میں بھی رہے گا۔ اس لیے جان دینا آسان ہے لیکن ناموس رسالت پر ہر برداشت کرنا آسان نہیں، جان تو دی جا سکتی ہے لیکن ختم نبوت پر کوئی بات سودا بازی نہیں ہو سکتی۔ وہ شاہوں کے گدا ہو، وہ دنیا کا تاجور ہو یا کسی بہت بڑے بازار کا تاجر ہو، ختم نبوت پر ہم اسی نتیجے پر پیرا دینے والے ہیں جو پیرا صحابہ کرام نے دیا، اور صحابہ کرام کے پیر جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے دیا تھا۔ انہوں نے فرمایا تھا کہ ختم نبوت وہ عقیدہ ہے کہ یہ عقیدہ آپ کو بنایا ہوا نہیں ہے، یہ عقیدہ خدا نے دیا ہے اور یہ عقیدہ نبی کی عزت پر جا کر منتج ہوتا ہے، اور جتنے سنی ہیں جس بھی مسلک سے تعلق رکھنے والے، ارے تمہاری عزت بعد میں ہے، نبی کی عزت ہر ایک سے پہلے ہے۔ اس لیے آپ ہم یہ عہد کرتے ہیں، ہاتھ کھڑا کر کے آپ بھی حق پر